اسلام علیکم شیخ امتیاز یوٹیوب چینل شیخ ولاگ، جناب بھائی تھوڑی خدمت میں لے کے آیا بھائی لارس بابا روس ٹریکٹر فار سیل اے ٹو زیڈ جینون حالت میں ہے ٹریکٹر جناب، بہت مناسب پرائس میں جناب، ٹھیک ہے سیل لگ گئی سمجھ لیں، روسی کی چھت بمپر ایچ وغیرہ لگی ہوئی ہے، گاڑی کو ویٹ وغیرہ لگے ہوئے ہیں، اچھی کنڈیشن میں جناب بابا روس فار سیل ہے، مناسب پرائس میں لیول پہ چل رہا ہے، اچھی کنڈیشن ہے ٹریکٹر کے جناب، وے ٹو زیڈ جینون ہے، ٹائر ریم چھت وغیرہ دیکھ لیں اس کی کنڈیشن، باقی ٹریکٹر کی جو کنڈیشن ہے وہ بھی دیکھ لیں، ہم اس کو آپ کو فل ریویو کراتے ہیں، اس سے پہلے جس بھائی نے ابھی تک میرے چینل شیخ ولاگ چھانوے باٹ کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے، نمبر لگا ہوا ہے گاڑی کو جناب، انجن میکینیکل کا بہت اچھا جناب لیول پہ چل رہا ہے، یہ دیکھ رہے ہیں جناب میں آپ کو دکھا سکتا ہوں لیول پہ چل رہا ہے یہ ٹریکٹر، اور مناسب پرائس ہے جناب ٹریکٹر کی، ٹھیک ہے لیول وغیرہ ساتھ نہیں ملے گی، ویسے آپ کو دکھا رہا ہوں کہ لیول پہ چل رہا ہے اور مناسب پرائس میں ہے جناب اے ٹو زیڈ جینون ٹریکٹر، میں آپ کی خدمت میں ہر قسم ٹریکٹروں کی فار سیل ویڈیو لے کے آتا ہوں اس چینل پہ، ہر قسم ٹریکٹروں کی فار سیل ویڈیو ہی آتی ہیں، ٹھیک ہے یہ لیول بھی سیل کرنی ہے لیکن اس کی ڈیمانڈ الگ سے ہوگی، فی الحال یہ ٹریکٹر کے صرف اور صرف ٹریکٹر کی پرائس ہے ہوگی جو میں آپ کو بتاؤں گا، ٹھیک ہو گیا باقی ٹریکٹر کا ریویو کرتے آئیں، لیول کا ریویو کر لیں، لیول کی میں الگ سے ویڈیو اپلوڈ کروں گا اور الگ سے اس کی ساری سیٹنگ وغیرہ کروں گا، اس کی ڈیمانڈ وغیرہ الگ سے بتاؤں گا، فی الحال صرف اور صرف ٹریکٹر ہے، بمپر چھت ہچ ساتھ ملے گی ٹریکٹر کو، سامان لگا ہوا ہے جناب، گاڑی کے ریویو وال بھی چلتے ہیں اور گاڑی کے آپ کو ویڈیو دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے ٹریکٹر کی طرف چلتے ہیں، اور ٹریکٹر کی جو کنڈیشن ہے بہت اچھی ہے جناب، ٹھیک ہے لیول وغیرہ بھی اچھا ہے، بالکل فریش ہے، لیول کا بھی کوئی کام نہیں ہونے والا، لیول بھی بالکل فٹ چل رہی ہے، اٹلی کا مشین ہے سارا کچھ، یعنی کہ امپورٹڈ ہے مشین بھی اور سارا کچھ ٹریکٹر کا، ٹریکٹر کا ریویو کر لیں، ٹائروں کی کنڈیشن وغیرہ دیکھ لیں، ویڈیو تھوڑی لو کلاس آئی ہے لیکن اچھی ہے، ٹریکٹر کا سب سے پہلے ماڈل کی بات کرتے تھے، ماڈل ہے 2007 کا، 2007 ماڈل ہے بابا روس فار سیل، ٹھیک ہے ریم وغیرہ صاف ستھرے، ٹائر بھی اچھے ہیں، کٹ وغیرہ نہیں لگا ہوا، پرائس کی بات کریں جناب تو مالک اس کی ڈیمانڈ کر رہے 23 لاکھ روپے، 23 لاکھ روپے مالک اس کی قیمت کر رہا ہے، موقع پہ کمی پیش پیار محبت ہو جائے گی، مخالف سائٹ تھی جناب اس سائٹ سے سورج پڑ رہا تھا اس لیے ویڈیو کلیئر نہیں مزے کی، باقی مالک کا موبائل نمبر موبائل کی سکرین پہ شو ہو رہا ہے، مالک سے ڈائریکٹ رابطہ کر لیں، لین دین کا ہمارا کوئی تعلق نہیں، مزید کلیئر سی ویڈیو بھی آپ مالک سے منگوا سکتے ہیں، پک بھی ہمارا کام ہے ویڈیو بنا کے لگا دینا، ہم آپ کی خدمت میں لے کے تیار کس بھی ٹریکٹروں کی فار سیل ویڈیو اولڈ اینڈ نیو ماڈلوں کی، انجن میکینیکل کا اچھا ٹوٹ بج نہیں ہے، باقی ہمیں اجازت ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تھینکس فار واچنگ شیخ ولاگ.